जापान के साहिल से 4 किलोमीटर दूर बहुत बड़ा एक एयरपोर्ट समंदर में तैर रहा है। इतना बड़ा कि इसको स्पेस में मौजूद इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से भी देखा जा सकता है। ये न सिर्फ समंदर में बनाया गया दुनिया का पहला एयरपोर्ट है, बल्कि इसको जमीन से कनेक्ट करने वाला ब्रिज अपनी नौयत का सबसे लंबा पुल भी है। एयरपोर्ट का स्टेट ऑफ द आर्ट डिजाइन जिस जगह पर बना है, ये उस वक्त इंसान का बनाया हुआ सबसे बड़ा आइलैंड भी था, जिसको खास इसी एयरपोर्ट के लिए बनाया गया था। 20 अरब डॉलर्स की लागत से तैयार किया गया ये प्रोजेक्ट इंजीनियरिंग मास्टरपीस है, लेकिन कंस्ट्रक्शन के वक्त इसमें ऐसी क्या कमी छोड़ी गई थी कि ये दिन ब दिन समंदर में धंसकर डूबता जा रहा है। जापान ने जमीन को छोड़कर समंदर में एयरपोर्ट बनाने का ये खतरा क्यों मोल लिया, और अब इसको डूबने से रोकने के लिए इंजीनियर्स क्या प्लान कर रहे हैं। रिजवान नॉलेज फैक्ट्री में तमाम दोस्तों को खुशामदीद। दोस्तों, हमें आपके सपोर्ट की बहुत ज्यादा जरूरत है। हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। आपका सिर्फ एक सब्सक्राइब हमें एक नई उम्मीद देता है। दोस्तों, जब बात हो रही हो फ्यूचर टेक्नोलॉजी की और हैरान करने वाले स्ट्रक्चर्स की, तो जापान का नाम ना लिया जाए ऐसे भला कैसे हो सकता है। दुनिया की पहली हाई स्पीड ट्रेन टोक्योडो शिनकनसेन जापान ने वर्ल्ड वार 2 के दौरान न्यूक्लियर अटैक्स में मुकम्मल तबाह होने के सिर्फ 18 साल के बाद लॉन्च करके पूरी दुनिया को हैरान कर दिया। बाकी दुनिया सिर्फ गाड़ियों के शॉक एब्जॉर्बर के बारे में बात करती है, लेकिन वो वाहिद कंट्री है जहां अर्थक्वेक से बचने के लिए स्काई स्क्रैपर्स के नीचे भी शॉक एब्जॉर्बर लगाए जाते हैं। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि जापान का हर तीर निशाने पर लगे। इंजीनियरिंग प्रोजेक्ट फेल भी होते हैं और इनमें गलतियां भी होती हैं, और ऐसी ही कुछ गलतियां जापान के कंसाई इंटरनेशनल एयरपोर्ट को बनाते वक्त हुई थी। जापान के कंसाई रीजन में बना ये एयरपोर्ट वैसे तो ओसाका सिटी, कोबे और योटो से बहुत नजदीक है, जहां ऑलरेडी 3 एयरपोर्ट 50 किलोमीटर के रेडियस के अंदर अंदर मौजूद हैं। लेकिन जापान की बढ़ती हुई पॉपुलेशन की डिमांड्स को देखते हुए यहाँ एक और एयरपोर्ट की भी जरूरत थी। अब मसला ये था कि जो एयरपोर्ट्स ऑलरेडी यहाँ मौजूद थे, उनके चारों तरफ आबादी ही आबादी मौजूद है। उन एयरपोर्ट्स को एक्सपेंड करना पॉसिबल नहीं था, और दूसरी तरफ कांसाई रीजन में जो जमीन खाली पड़ी थी वो फार्मर्स के इस्तेमाल में थी, जिन्होंने एयरपोर्ट के लिए देने से साफ इनकार कर दिया था। जापान के पास अपनी एक्सपोर्ट्स बढ़ाने और इंटरनेशनल टूरिस्ट को अच्छी तरह फैसिलिटेट करने का सिर्फ यही एक ऑप्शन बचा था कि कैसे भी करके ओसाका बे के ऊपर एयरपोर्ट बनाया जाए। ओसाका बे का ये हिस्सा करीब 60 फुट गहरा है, और यहाँ एयरपोर्ट बनाने का मतलब है कि पहले यहाँ आइलैंड बनाया जाएगा। कांसाई इंटरनेशनल एयरपोर्ट की कंस्ट्रक्शन 1987 में स्टार्ट कर दी गई। उस वक्त प्रोजेक्ट के लिए सिर्फ 8 बिलियन के खर्चे का एस्टिमेट किया गया था, लेकिन प्रोजेक्ट की कॉम्प्लिकेशन की वजह से ये रकम 8 बिलियन से बढ़कर 20 बिलियन डॉलर्स तक जा पहुंची। अगर इसको जमीन पर बनाया जाता तो ये कॉस्ट इससे भी डबल हो जाती, क्योंकि फार्मर से जमीन के लिए उनको भारी रकम भी देना पड़ती। इंजीनियर्स ने कांसाई इंटरनेशनल एयरपोर्ट के लिए 2 आइलैंड डिजाइन किए, एक 4 किलोमीटर तो दूसरा 5 किलोमीटर रखा गया। ये दोनों आइलैंड एक मैसिव सी वॉल के दम पर खड़े होंगे। यहाँ समंदर सिर्फ 60 फीट गहरा है, जिसको भरने के लिए पहाड़ों से 750 मिलियन क्यूबिक मिट्टी खोद कर लाई गई। जापान ने इससे पहले भी कई आइलैंड बनाए थे, लेकिन इस केस में साहिल से 4 किलोमीटर दूर समंदर के इस हिस्से में कीचड़ काफी अलग थी, जिस पर एक सुपर स्ट्रक्चर बनाना खतरे से खाली नहीं था। इंजीनियर्स ने समंदर के बॉटम पर मौजूद इस कीचड़ के सैंपल लिए। टेस्टिंग और कैलकुलेशन के बाद कुछ एक्सपर्ट्स ने ये अंदाजा लगाया कि यहाँ एयरपोर्ट 19 फीट तक अंदर धंसे
دھنسے گا، جبکہ کچھ کا کہنا تھا کہ یہ 25 فیٹ سے بھی زیادہ اندر دھنس سکتا ہے۔ مزے کی بات یہ ہے کہ دونوں صورتوں میں ایئرپورٹ کو اندر دھنسنا ہی تھا۔ خرچہ بچانے کے لیے آفیشلز نے آئرلینڈ اور ایئرپورٹ کی فاؤنڈیشن کو 19 فیٹ دھنسنے کے حساب سے ڈیزائن کرایا، اور یہی ان کی سب سے بڑی غلطی تھی۔ کنسٹرکشن پروسیس کا سب سے پہلا مرحلہ اوشن فلور کو سخت کرنے کا تھا۔ 10 لاکھ ڈرلنگ پائپ سمندر میں ڈالے گئے اور ان کو وائبریٹ کیا گیا۔ اس وائبریشن کی وجہ سے جو لو سینڈ تھی وہ کمپریس ہو گئی، جس سے فلور کافی حد تک سخت ہو گیا۔ پائپس نکال کر پیچھے رہ جانے والے 10 لاکھ ڈرلنگ ہولز میں پانی جذب کرنے والی اسپیشل ریت ڈالی گئی۔ دوسری طرف 24 کلومیٹر لمبی سی وال بنانے کے لیے 48,000 کنکریٹ بلاکس کا استعمال کیا گیا۔ سی وال کے جوائنٹ سٹیل چیمبرز میں پتھر اور ملبہ ڈال کر بنایا گیا اور پھر ان سٹیل چیمبرز کے درمیان میں کنکریٹ بلاکس رکھے گئے۔ سی وال بنانے کا صرف ایک ہی مقصد تھا کہ ایئرپورٹ کو طوفانی لہروں سے بچایا جا سکے۔ اب سی وال کے اندر مٹی ڈال کر آئی لینڈ کی ہائٹ کو سمندر کے لیول سے 65 فیٹ تک بڑھا دیا گیا۔ آئی لینڈ بنانے کے بعد کنسٹرکشن ورکرز نے ایئرپورٹ اور رن وے کی کنسٹرکشن کا کام سٹارٹ کر دیا۔ 1990 میں اوساکا سے ایئرپورٹ تک برج کو بھی بنا دیا گیا، جو قریب $1 بلین کا خرچہ کھا گیا۔ کانسائی انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا اندر دھنسنا پہلے سے طے تھا، لیکن انجینئرز کی بہت بڑی غلط فہمی تھی کہ ایئرپورٹ صرف 19 فیٹ اندر دھنسے گا، جبکہ کنسٹرکشن کے دوران ہی آئی لینڈ قریب 34 فیٹ تک اندر جا چکا تھا۔ آئی لینڈ جو سمندر سے 65 فیٹ اونچا تھا، اس میں سے 34 فیٹ ایئرپورٹ لانچ ہونے سے پہلے ہی ڈاؤن ہو چکا تھا۔ اس گہما گہمی میں انجینئرز نے اسٹیمیٹ لگایا کہ 50 سالوں میں آئی لینڈ سمندر سے 13 فیٹ کی اونچائی پر آ کر اچھی طرح سٹیبل ہو جائے گا۔ 13 فیٹ کی اونچائی ایئرپورٹ کو سیلاب سے بچاؤ کے لیے کم سے کم ریکوائرمنٹس ہے، لیکن یہاں پر بھی ان کا اسٹیمیٹ غلط ثابت ہوا، کیونکہ جو چیز وہ 50 سالوں کے بعد ایکسپیکٹ کر رہے تھے وہ صرف 10 سالوں میں ہی آ کھڑی ہوئی۔ ایئرپورٹ کے دوسرے ٹرمینل کے لانچ تک آئی لینڈ 52 فیٹ تک اندر دھنس کر صرف 13 فیٹ کی اونچائی تک رہ چکا تھا، اور آج وہ بہت ہی ڈینجرس لیول پہ کھڑا دن بہ دن مزید اندر دھنستا جا رہا ہے۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ 2056 تک کانسائی انٹرنیشنل ایئرپورٹ 13 فیٹ مزید اندر دھنس کر سمندر کے لیول تک پہنچ جائے گا۔ اس چیز سے بچنے کے لیے ہر آئے دن ایئرپورٹ کی سی وال کو مزید اونچا کیا جاتا ہے، جس میں ابھی تک $150 ملین خرچ ہو چکے ہیں۔ لیکن کانسائی انٹرنیشنل ایئرپورٹ کو بچانے کے لیے صرف سی وال کو مضبوط نہیں کیا جا رہا۔ ایئرپورٹ کی فاؤنڈیشن میں ہائیڈرولک جیکس لگائے گئے ہیں، جن کو ہر دوسرے سال اوپر کیا جاتا ہے۔ ہر 2 سالوں کے بعد پورے ایئرپورٹ کی فاؤنڈیشن قریب 1.5 انچ اوپر کی جاتی ہے، جس سے ڈوبنے کا خطرہ کم تو نہیں ہو رہا، لیکن ڈیلے ضرور ہو رہا ہے۔ آئی لینڈ اور ایئرپورٹ کو بچانے کے لیے یہ جو بھی اقدام کیے جا رہے ہیں، یہ صرف عارضی اقدام ہیں۔ جاپان کو اچھی طرح معلوم ہے کہ ایئرپورٹ ایک نہ ایک دن ڈوب ہی جائے گا۔ ہر سال ملین آف ڈالرز خرچ کر کے وہ ایئرپورٹ کو تو بچا ہی رہے ہیں، لیکن ساتھ میں وہ ٹائم بھی خرید رہے ہیں تاکہ اس وقت تک وہ کانسائی میں ہی کہیں اور ایئرپورٹ بنا سکیں۔ ایک طرف جہاں ایئرپورٹ ڈوبنے کا خطرہ منڈلا رہا ہے، دوسری طرف قدرت بھی ہر آئے سال دستک دے رہی ہے۔ 2018 میں اوساکا بے پر ٹائفون جیبی نے حملہ کیا تھا۔ یہ طوفان اتنا شدید تھا کہ اس نے سمندر کا لیول 10 گھنٹوں کے لیے بڑھا دیا اور سارا پانی کانسائی انٹرنیشنل ایئرپورٹ میں داخل ہو گیا۔ رن وے پانی سے بھر گئے اور ایئرپورٹ پر پارک ہوئے جہازوں کو بھی کافی نقصان اٹھانا پڑا۔ اس واقعے کی وجہ سے ایئرپورٹ کے سارے آپریشنز کو مجبوراً ہولڈ کرنا پڑا۔ کانسائی انٹرنیشنل ایئرپورٹ بے شک ڈوب رہا ہے، لیکن جاپنیز اس میں اپنی ہار نہیں بلکہ جیت مانتے ہیں، کیونکہ انہوں نے وہ چیز کرنے کی ہمت دکھائی ہے جس کو آج تک کوئی دوسری نیشن نہیں کر سکی۔ امید ہے تمام دوستوں کو ہماری یہ ویڈیو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ